दिवाली में मैंने देखा कि गुरुद्वारे में बहुत ही खुशियां थी। मर्द औरतें सब इकट्ठे फैशन किए, सब ने अच्छे अच्छे कपड़े पहने, सब एक दूसरे को सत श्री अकाल और नमस्ते और सब वो कर रहे हैं। मुझे भी उन्होंने बहुत इज्जत दी। कोई किसी को ये नहीं कह रहा था कि कोई किसी से मुंह छुपा रहा है या किसी को अजीब सा देख रहा है। फिर हमने वहां पे सब लोगों ने बैठ के वो एक भजन गाया हारमोनियम और तबले के साथ। दूसरे दिन फिर मैं मस्जिद गई और मैं कुर्सी पे बैठ के यही चीजें ऑब्जर्व कर रही थी। एक साहब आए थे और वो तकरीर कर रहे थे, उस सूरह बकरा का तर्जुमा बता रहे थे और उसमें था कि मुसलमान कौन है और काफिर कौन है और मुनाफिकीन कौन है। और लोग ऐसे डरे हुए बैठे हुए थे, औरतें अलग मर्द अलग, एक दूसरे को देख ही नहीं रहे थे। तो मुझे वो वाला जो माहौल था वो ज्यादा बेहतर लगा। मस्जिद के माहौल में एक डर था, खौफ था, एक दूसरे से पर्दे थे, चेहरा छुपाओ, नकाब पहने हुए हैं, औरतों में भी नकाब पहने हुए हैं, औरतें ही औरतों से पर्दा कर रही हैं। इसका मतलब ये है कि ये जो मोहब्बत है और ये जो केयर है ये इंसान के अंदर इनबिल्ट है। ये पोल्यूटेड किसने कर दिया है? पोल्यूटेड कर दिया है, सबसे बड़ा काम जो है वो मजहब का है। और उसमें मैं बिल्कुल क्लियरली ये कहूंगी कि इस्लाम के अंदर जितनी नफरत है दूसरे लोगों के लिए, मजाहिब के लोगों के लिए, इंसानों के लिए। जी मोहतरमा, आदाब सबको। जी हाँ, फरमाइए। अच्छा, मैंने चंद दिनों से कुछ आर्टिकल्स लिखे थे लेकिन टाइम बिल्कुल मुझे नहीं मिल रहा कि मैं बात कर सकूं, तो अभी भी मैं सिर्फ एक छोटी सी बात करके चली जाऊंगी क्योंकि बहुत देर हो गई है आप लोगों को। तो ये भाईचारे के हवाले से मैं कुछ कहना चाहूंगी। अभी पिछले दिनों दिवाली गुजरी है, तो कुछ प्रैक्टिकल एक बात मैं यहाँ रखना चाहूंगी। मैं दिवाली पे गई गुरुद्वारा और फिर उसके फौरन बाद दूसरे दिन हमारे मस्जिद में यहाँ पे कोई ओकेजन था, तो मैं उस पे भी गई। आप लोगों को पता है मैं हर जगह चली जाती हूँ। तो दिवाली पे मैं अब चूंकि एक अलग पर्सपेक्टिव से चीजों को देखने लगी हूँ, तो उसमें मैं दिवाली में मैंने देखा कि गुरुद्वारे में बहुत ही खुशियां थी। मर्द औरतें सब इकट्ठे फैशन किए, सब ने अच्छे अच्छे कपड़े पहने, सब एक दूसरे को सत श्री अकाल और नमस्ते और सब वो कर रहे हैं। मुझे भी उन्होंने बहुत इज्जत दी। कोई किसी को ये नहीं कह रहा था कि कोई किसी से मुंह छुपा रहा है या किसी को अजीब सा देख रहा है। फिर हमने वहां पे सब लोगों ने बैठ के वो एक भजन गाया हारमोनियम और तबले के साथ, और वो स्क्रीन पे आ रहा था। मुझे तो खैर समझ वो गुरमुखी की नहीं आती, लेकिन वहां पे इंग्लिश जो उसका आ रहा था तर्जुमा, तो उसमें सिर्फ पीस और लव की बातें थी और कुछ नहीं था। तो हमने खाना खाया और हमने पटाखे फोड़े, सब कुछ किया। और मतलब ये भी नहीं था कि मेरी बीवी का पटाखा क्यों तुम फोड़ रहे हो, या तुम मेरे शौहर के साथ खड़े हो के शुरशुरी क्यों जला रही हो। नहीं, कुछ भी ऐसा नहीं था। तो हम गए, दूसरे दिन फिर मैं मस्जिद गई और मैं कुर्सी पे बैठ के यही चीजें ऑब्जर्व कर रही थी। एक साहब आए थे और वो तकरीर कर रहे थे, उस सूरह बकरा का तर्जुमा बता रहे थे और उसमें था कि मुसलमान कौन है और काफिर कौन है और मुनाफिकीन कौन है। और लोग ऐसे डरे हुए बैठे हुए थे, औरतें अलग मर्द अलग, एक दूसरे को देख ही नहीं रहे थे। मतलब वो एक भाईचारे की अगर बात हो रही है, तो ये मैंने एक प्रैक्टिकल चीज मैं पहले से देखती रही थी, लेकिन अब मैंने कुछ और नजरिए से उसको देखना शुरू किया था।
تو مجھے وہ والا جو ماحول تھا وہ زیادہ بہتر لگا. مسجد کے ماحول میں ایک ڈر تھا، خوف تھا، ایک دوسرے سے پردے تھے، چہرہ چھپاؤ، نقاب پہنے ہوئے ہیں، عورتوں میں بھی نقاب پہنے ہوئے ہیں، عورتیں ہی عورتوں سے پردہ کر رہی ہیں، مطلب اس طرح کی چیزیں. تو ابھی تھوڑا سا ایک اس کے ساتھ ریلیٹ کر کے ایک پوائنٹ میں کہنا چاہوں گی کہ ایک سائیکالوجی میں ایک ٹرم ہے فاگ. فاگ تو ویسے دھند ہے کہ جس میں ہمیں راستہ نہیں نظر آتا، لیکن سائیکالوجی میں اس کا ہے ایف فار فیئر ہے، او فار obligation ہے، اور جی فار گلٹ ہے. ہم لوگوں کا پرابلم یہ ہوتا ہے کہ فرض کرے اگر میں آپ سے سب سے ایک سوال پوچھوں اور آپ خود کو ہی اس کا جواب دیں کہ اگر آپ بیٹھے ہیں اور ایک چھوٹا سا بچہ ہے اور وہ بھاگتا ہوا جا رہا ہے اور آپ دیکھتے ہیں کہ آگے آگ جل رہی ہے، تو آپ کیا کریں گے؟ مطلب آپ ایک دم سے کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے. یا ایک انسان ہے، وہ اندھا ہے یا بوڑھا ہے یا جوان ہے، جو بھی ہے، وہ آگے جا رہا ہے، ایک کنویں میں گرنے کا خطرہ ہے، آپ ایک دم سے اٹھ کے کیا کریں گے؟ ایک دم سے کیا اس وقت ہم یہ سوچیں گے کہ یہ نان مسلم ہے یا مسلم ہے، یا یہ بچہ جو ہے یہ میرے دشمن کا بچہ ہے؟ کچھ بھی ہم یہ نہیں سوچیں گے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو محبت ہے اور یہ جو کیئر ہے یہ انسان کے اندر ان بلٹ ہے. یہ پولوٹڈ کس نے کر دیا ہے؟ پولوٹڈ کر دیا ہے سب سے بڑا کام جو ہے وہ مذہب کا ہے. اور اس میں بالکل کلیئرلی یہ کہوں گی کہ اسلام کے اندر جتنی نفرت ہے دوسرے لوگوں کے لیے، مذاہب کے لوگوں کے لیے، انسانوں کے لیے، مطلب کوئی مذہب مجھے آگے بتائے گا کہ تم اس بچے کو بچاؤ؟ نہیں، وہ میرے اندر ان بلٹ ہے ایز اے انسان، ایز اے جاندار، ایز اے پارٹ آف دس ایٹرنیٹی. تو یا مجھے میرا کوئی 1400 سال پہلے آ کے بندہ مجھے بتائے گا کہ بھئی تم نے اپنے ماں باپ کی عزت کرنی ہے. نہیں، یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کو بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے. کوئی مجھے یہ بتائے گا کہ ایک بندے کو بھوک لگی ہے اور تمہارے پاس بہت کھانا ہے، تم اس کو دیکھ کے خوش ہو رہے ہو اور کھانا کھا رہے ہو، نہیں، یہ بتانے کی ضرورت ہے ہی نہیں. یہ ان بلٹ چیزیں ہوتی ہیں، لیکن ان چیزوں کو مینیپولیٹ کیا گیا اور پولوٹڈ کیا گیا اور کرپٹ کیا گیا. ان تمام جذبوں کو، اس نفرت ہم سیکھتے ہیں، محبت ہم نہیں سیکھتے ہیں. محبت ان بلٹ ہے. تو ہمیں بتایا گیا، مذہب نے بتایا کہ بھئی یہ تمہارے ماں باپ ہے تو اس کی عزت کرو. نہیں بھئی، جو بھی ماں باپ ہیں، جو بھی انسان ہے، ان کی عزت کرنی ہے. یہ بھئی تمہاری بیوی ہے تو اس کی عزت کرو. نہیں بھئی، سب کی بیویوں کی عزت کرو. ایسا نہیں ہے. مطلب آئی ڈونٹ نو کہ میں اس چیز کو ایکسپلین کر پا رہی ہوں کہ نہیں، لیکن مذہب نے ہمیں فیئرز دیے کہ ڈر ہے، ہمیں بہت سی چیزوں کا ڈر ہے. مذہب نے ہمیں اوبلیگیشنز دی کہ یہ تم مجبور ہو کہ تم یہ کرو گے، اور مذہب نے ہمیں گلٹ دیا کہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو ہم پھر دوزخ میں جائیں گے، ہمیں جلایا جائے گا. تو اگر ہم ان تین چیزوں سے آپ خود اپنے ذہن میں سوچیں کہ ہم کہاں کہاں پہ فیئرز کا شکار ہیں، کہاں کہاں ہم پہ اوبلیگیشنز لگائی گئی ہیں، کہاں کہاں ہم گلٹی فیل کر رہے ہیں. اگر ہم ان تینوں چیزوں سے نکل آتے ہیں تو ہم تب انسان بنتے ہیں. اور اس میں مذہب کا بہت کام ہے، اس میں سوسائٹی کا بہت کام ہے، اور یہ جو جتنا بھی ہمارا کلچر ہے، جتنی ہماری سوسائٹی ہے، جتنی ہماری سوشل کنڈیشننگ ہوئی ہے، یہ سب اس کا جو ریلیشن شپ ہے سب فاق کے اندر آتا ہے. جانور فاق سے باہر ہوتے ہیں اور اس کو ہم جانور کہتے ہیں، لیکن ہم فاق کے اندر ہیں، ہمیں کلیئر راستہ نہیں نظر آتا اور ہم انسان کہلانے کی کوشش میں ہیں. تو ہم سب کو یہ دیکھنا ہے، سوچنا ہے اپنے اپنے لیول پہ. تو بس یہی میں نے کہنا تھا.
باتیں جی بہت بہت پیاری باتیں آپ نے کی, بہت اعلیٰ, بہت عمدہ. یعنی آپ کی باتوں کا نچوڑ یہ ہو سکتا ہے, میں اس کو اپنے لفظوں میں ایسا کہوں گا جی کہ اچھا بننے کے لیے انسان کو مذہب کی ضرورت نہیں ہے, جی جی لیکن برا بننے کے لیے انسان کو مذہب کی ضرورت ہے. ایگزیکٹلی جی ٹھیک ہے, جی جی یہ بالکل بات صحیح ہے. ہے. برا بننے کے لیے انسان کو مذہب کی ضرورت ہے, اچھا جی بننے کے لیے کسی مذہب کی ضرورت نہیں ہے, کسی آئیڈیالوجی کی ضرورت نہیں ہے. یہ اچھا بننا یہ جو ہے انسان کے اندر خود جو ہے انبلٹ ہے, انبلٹ ہے. بالکل صحیح فرمایا اصل آپ نے, میں بہت ایسا اچھا ہی لگا. ہے کہ تھوڑا سا میں نے بہت سی چیزیں میں لکھتی رہتی ہوں. میں اصل میں ایک رائٹر ہوں, کتابیں میں نے لکھی ہیں, تو یہاں پہ وہ میں اس لیے ایکسپلین نہیں کر سکتی کہ یہ دیکھیں, یہ مذہب کا ایک فیئر ہے کہ میں اپنی آئیڈینٹی نہیں بتا پا رہی. جی یہ صحیح فیئر بات ہے, ہے. یہ فیئر نکل جائے تو میں کیوں نہ اپنی آئیڈینٹی بتاؤں, بالکل وائی بالکل. جی ناٹ. یعنی آپ نے وہ جو ایگزامپل دی بہت پیاری جو ہے وہ مثال تھی کہ جی یہ سر, ایک ایسی جگہ ہے جہاں لوگ بیٹھے ہیں بلا لحاظ مذہب و ملت, اس ایگزیکٹلی میں مرد اور خواتین ہیں, اور جو ہے سبھی یعنی اس ڈر, اس جو ہے دکھاوے, اس بناوٹ, اس تصنع سے بالکل پاک ہیں, آزاد ہیں کہ اس میں کون کیا ہے. جی بھئی سارے انسان ہیں, ایک جی خوشی کا موقع ہے, یہ جانے اور یہ جو ہے یہ پہچانے بغیر کہ سب لوگ خوش ہیں تو ہم بھی انسان ہیں, ہم بھی خوش ہیں, خوشیاں منائی جا رہی ہیں, بات ختم. بس ایسا ہی. لیکن ایک ایسا جو ہے مطلب ایک ایسا مقام ہے جہاں پر یہ خوف اور لالچ کے بیچ میں انسان کو جو ہے جینے کے لیے کہہ دیا گیا. یہ دو ڈبے ہیں, ان کے بیچ میں ڈال کر جو ہے انسان کو کہا گیا اب تجھے ان کے بیچ میں رہنا ہے, نہ جی اس کے آگے جانا ہے نہ اس کے آگے جانا ہے. جی سر, تو مسجد میں میری جو سب سے بیسٹ فرینڈ ہے, اس نے مجھے کہا کہ تم تو ایسا حجاب پہن کے آئی ہو کہ تم تو واقعی مسلمان لگ رہی ہو. تو میں نے اس کو کہا کہ میں مسلمان نہیں ہوں, میں منافق ہوں. میں اس وقت جو سورہ بقرہ والا انسان جو کہہ رہا ہے, میں تیسری کیٹیگری میں ہوں. تو وہ ہنس پڑی, وہ جانتی ہے مجھے کہ میں کیسی ہوں. اچھا, یہاں پر میں ایک جملہ اور کہہ دوں گا بہن, جی یہ انسان کو, ایک آزاد منیش انسان کو منافق بننے کے لیے بھی مذہب ہی اکساتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے, ویل سیڈ, ایسا ہی صحیح بات, بالکل صحیح. ہے نا, مذہب ہی انسان کو منافق بناتا ہے, ایسا ہی. مذہب ہی انسان کو لالچی بناتا ہے, مذہب ہی انسان کو خوف میں مبتلا کرتا ہے. یہ سارے جو ہے مطلب نتائج ہیں, یہ سارے انعامات ہیں, یہ ساری سوغات ہے مذہب کی. لوگوں غور کرو, انسان کو غیر انسان بنانا ہے تو وہاں آپ کو مذہب کی ضرورت پڑتی ہے, ورنہ انسان کو اس کے حال پہ چھوڑ دو بھائی, جیسا ہے. اب کس مذہب نے کس کو انسان بنایا ذرا بتاؤ. 1,24,000 ایک کہانی ہی ہے, لیکن 1,24,000 نبیوں کی ٹیم نے بھی انسان کو انسان بنانے میں وہ ناکام رہی. اصل میں سچ والے جی, بات یہ ہے کہ جتنے بھی مذاہب ہیں یا جتنے بھی لوگ آئے ہیں, جس طرح آپ نے فرمایا, تو ہم سب چاہتے رہے ہیں اور سب چاہتے ہیں کہ فطرت کو کیسے کنٹرول کیا جائے. مسئلہ یہ ہے, فطرت کو آپ کیچڑ کو تو کنٹرول کر سکتے ہو, آپ اس میں کھلنے والے کمل کو تو کنٹرول کر سکتے ہو, لیکن آپ اس کی خوشبو کو نہیں کنٹرول کر سکتے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم کیا بات ہے, خوشبو کو قید کرنے کی کوشش میں ہے, اور اس قید میں ہم سے بہت سی غلطیاں ہوتی ہیں, ہم سے ہو نہیں پا رہا, اور اس لیے یہ گڑبڑ ہے. اگر ہم خوشبو کو قید کرنا چھوڑ دیں تو کچھ بھی نہیں ہوگا. بالکل صحیح بات ہے. یعنی وہ جو کہا جاتا ہے نا
पंछी, नदियां, पवन के झोंके, कोई सरहद इन्हें ना रोके, कोई सरहद इन्हें ना रोके। बहुत अच्छा। पंछी, नदियां, पवन के झोंके, कोई सरहद इन्हें ना रोके। कितनी और प्यारी बात। आखिर में मैं एक शेर कहूंगी कि वो एक शेर है कि दिल को महफिल में उनके वार दिया, रूह से बोझ सा उतार दिया। तो यहाँ दिल जो है उसको मैंने दीन से रिप्लेस किया कि दीन को महफिल में उसके वार दिया, रूह से बोझ सा उतार दिया। हम पे बोझ है, हम पे मज़ाहिब, ऑब्लिगेशंस, ये गिल्ट, ये फेयर्स, ये बोझ है। इसीलिए हम बहुत से क्या कहते हैं नफ्सियाती बीमारियों का शिकार हो गए हैं। सही है। तो अभी मैं इजाजत चाहूंगी। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया टाइम दिया। और बहुत सी कुछ चीजें हैं जो मैंने लिखी हैं, तो मुझे आप लोगों से पूछना था, सॉरी, कि मैं इन आर्टिकल्स का और इन चीजों का को कैसे लोगों तक पहुंचाऊं, क्योंकि मुश्किल है लोगों से इन चीजों को शेयर करना, या कैसे, मतलब यानी आपने उनको लिख दिया है किस लैंग्वेज में? इंग्लिश में लिखा है? जी, मेरे पास इंग्लिश भी है और उर्दू भी है। अच्छा। और पश्तो भी है। अच्छा। तो इनको आप प्रिंट करवाना चाह रही हैं? कैसे, क्या आपके मन में क्या जो है खाका है? प्रिंट तो मैं नहीं करवाना चाहती, क्योंकि फाक के एफ में गिरफ्तार हूं तो अभी तो, लेकिन मैं सिर्फ अपनी बातें पहुंचाना चाहती हूं लोगों को। शायद किसी को कोई बात मेरी क्लिक कर जाए, जिस तरह बहुत से लोगों की बातें मुझे क्लिक कर जाती हैं। बल्कि हमें ऐसा लगता है कि आपकी तहरीर से कहीं ज़्यादा, खैर ठीक है, मैंने आपकी तहरीर अभी देखी नहीं, यकीनन वो भी बड़ी सहर अंगेज़ होंगी, मगर आपकी जो है तकरीर बहुत ही जो है यानी बेमिसाल है, बेनज़ीर है, और इतनी असर अंगेज़ है कि कितने लोग आपकी बातों को बहुत लेट भी हो गया तो सुनना मालूम होता, बस आप बोलते जाए हम सुनते रहे। जी, ये बात बिल्कुल है कि ये यानी ये जो कहा जाता है ना कि जो है ई सआदत बज़ोर बाजू नीस्त, ई सआदत बज़ोर बाजू नीस्त, ताना बख्शद खुदाए बख्शिंदा। सर ट्रांसलेट भी कर दो प्लीज। अर्थात नहीं, इसका मतलब ये है कि ये जो खूबी है, ये जो क्वालिटी है आपके अंदर, ये इंसान चाह के भी इस लेवल तक नहीं पहुंच सकता जब तक कि कोई खुदा, कोई जो है सुपर इंटेलिजेंस जो है उसको उसके अंदर ये, या नेचर समझ लें, नेचर ही किसी को इस तरह की जो है नेमत से नवाजती है। शुक्रिया। तो वाकई आपका अपना जो है एक मकाम है, आप अपनी जो है बात जिस अंदाज में कह पाती हैं, लफ्ज़ों को, क्योंकि लोगों के पास लफ्ज़ तो बहुत होते हैं, लेकिन उनको जोड़ना और मुनासिब जगह पर उनको पिरोना, ये कमाल है। और ये लफ्ज़ों की जो है ये जोड़ तोड़ के मामले में कुरान से ज़्यादा बेढंगा मैं किसी और को नहीं पाया। ये बात मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ, ये मैं बहुत गहरी बात कह रहा हूँ। जो लोग जिनकी नज़र कुरान के टेक्स्ट पर है उनको समझ आ जाएगा कि मैं क्या कह रहा हूँ। लफ्ज़ों की बहुतात है कुरान के पास, लेकिन उसके बावजूद अपना मुद्दा नहीं है, वो अपनी बात अपने कारी को समझा नहीं पाता। ठीक है सर, मैं कभी कभी कोशिश करूंगी कि मैं आके अपने कोई आर्टिकल एक सिलेक्ट करके यहाँ पे, अगर आप इजाजत दें, क्योंकि ये आपकी महफिल है। ऑलवेज वेलकम। ठीक है, ये महफिल जितनी हमारी है उतनी आपकी भी है। आप तशरीफ लाइए और अपनी बात रखिए। हम बिल्कुल जो है गोश बर आवाज होकर आपकी एक एक बात पर हम गौर करेंगे। बहुत शुक्रिया सर, खुदा हाफिज। जी खुदा हाफिज। बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया।